बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ अरशद सलीम। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि इसमें हर किस्म की खबर पढ़ने और देखने को मिलती है। बाज़ औक़ात ऐसी ऐसी खबरें इंसान की नज़र से गुज़र जाती है कि बंदा हैरान होकर रह जाता है। थोड़ा अरसा पहले अगर हम लोग पीछे जाए, थोड़ा सा पीछे जाके जो है ना तारीख़ पे अगर हम लोग नज़र दौड़ाए तो साकिब निसार साहब पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे। उस दौर में डैम्स पे उसने काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दी और जो मौजूदा हुकूमत है पीटीआई की, इन लोगों ने भी बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ था कि पाकिस्तान में पानी की किल्लत मौजूदा वक्त में भी है और आने वाले वक्त में किल्लत शदीद से शदीद तर हो जाएगी। साकिब निसार साहब ने बहुत ज़्यादा एक्शन इस पे लिए और इवन यहाँ तक कि फ़ंड राइजिंग का एक मेथड भी जो है ना उस टाइम पे हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने अप्लाई किया था। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान में देखने में या सुनने में तो बहुत कुछ मिलता है कि यार ये चीज़ हो रही है या इस तरह का काम हो जाएगा, लेकिन हकीकत में जब एन वक्त आता है, एन मौका आता है तो प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं हो पाता। एक तो डैम पे कुछ तफसील आप लोगों के साथ नाज़रीन आज हम शेयर करेंगे। दूसरा, जो आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब और इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है, उस मुलाकात की ज़रूरत क्यों पेश आई। नाज़रीन, अगर अब तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोज़ आप लोगों तक बआसानी और बर वक्त जो है ना पहुँच सके। हमारी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं डैम पे। सिंध हुकूमत जो कि पिछले दौरे हुकूमत में भी सिंध में जो है ना हुकूमत कर रही थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मौजूदा वक्त में भी सिंध में हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ही है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो चीज़ें जिसकी पाकिस्तानी अवाम को इंतहाई शिद्दत से ज़रूरत है, लेकिन उसमें भी जो है ना ये लोग कुछ ना कुछ हाथ कर जाते हैं। सिंध में एक डैम के लिए मरकज़ी हुकूमत ने 6 अरब रुपए सिंध हुकूमत को दिए थे। सिंध हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत, सेंट्रली गवर्नमेंट, इन दोनों के इश्तराक से उस डैम ने बनना था। 6 अरब रुपए इशू होने के बावजूद वो 6 अरब रुपए कहाँ गए, इस चीज़ का आज तक पता नहीं चल सका। साकिब निसार साहब ने इस केस के ख़िलाफ़ एक एक्शन लिया था। उस टाइम पे साकिब निसार साहब भी चले गए, लेकिन अब तक जो है ना ये चीज़ सामने नहीं आ सकी कि मरकज़ी हुकूमत के इशू शुदा 6 अरब रुपए आखिर कहाँ गए, किसके पास गए। सिंध हुकूमत के पास तो गए थे, लेकिन सिंध हुकूमत के पास कोई ऐसा ठोस एविडेंस नहीं है कि वो 6 अरब रुपए का उन लोगों ने क्या किया। जब भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है ना कोई पूछ गुछ होती है तो सिंध हुकूमत की तरफ से हाय बाय शाय का फार्मूला अप्लाई किया जाता है। आज सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा इस केस पे एक्शन लिया, रीओपन हो गया और दोबारा जो है ना सिंध हुकूमत से जो डिटेल है वो मांगी गई है। लेकिन हस्ब रवायत, हस्ब दस्तूर, पास्ट में जिस तरह होता रहा है, सिंध हुकूमत जो है ना वही हाय बाय शाय का जो है ना फार्मूला अप्लाई करके केस को शायद इधर उधर करने की कोशिश करे। हालांकि पाकिस्तान ऐसी जगह है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान में पानी की किल्लत इतनी शदीद हो जाएगी कि लोग पानी पीने के लिए तरसते रहेंगे, और हुकूमत को चाहिए कि जिस लेवल पे भी हो, जिस तरीके से भी हो, डैम्स का जो जाल है वो ज़्यादा से ज़्यादा बचा सके। लेकिन अफसोस कि वो लोग जो असेंबलीज़ में बैठे हुए हैं, उन लोगों को आम गरीब की कोई फ़िक्र नहीं है। उनको कोई फ़िक्र नहीं है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान किन क्राइसिस में जाएगा पानी की बाबत। लेकिन उनको अगर फ़िक्र है तो आज के दिन की फ़िक्र है कि वो किस तरह जो है ना पैसा बचा के या पैसा इधर उधर कर ले। तो इन 6 अरब रुपए का बिल्कुल पता चल जाना चाहिए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, उनका फ़र्ज़ बनता है कि जितना पॉजिटिवली, जितना ज़्यादा इस पे एक्शन ले सकते हैं एक्शन लेना चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। दूसरा, पिछले कई दिनों से बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हो रहे हैं पाकिस्तान के जो इंटरनली पॉलिटिक्स है उसके। सबसे पहले MQM ने एक स्टेप लिया और MQM ने मकबूल सदीकी साहब ने अपनी वजारत छोड़ दी। उसकी वजारत छोड़ने के बाद
اور ان لوگوں نے ایک قسم کی دھمکی دے دی حکومت کو کہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ اتحاد جو ہے نا ختم کرنے والے ہیں، کیونکہ جو وعدے آپ لوگوں کی طرف سے کیے گئے تھے وہ وعدے آپ لوگوں نے نہیں نبھائے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ کاف لیگ بھی جو ہے نا میدان میں آ گئی، اور حکومتی جو باقی اتحادی ہے وہ بھی میدان میں آ گئے، اور ان لوگوں نے حکومت چھوڑنے کی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی دھمکیاں دینی شروع کر دی۔ اصل میں سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ جتنی بھی پارٹیز ہے جو پی ٹی آئی کے ساتھ اس ٹائم پہ حکومت میں شامل ہے، ایک دم جو ہے نا یہ سارے کس طرح جو ہے نا میدان میں اتر آئے، اور کس طرح یہ ممکن ہوا کہ ایک ہی وقت میں جو ہے نا وہ انتہائی سٹرونگلی حکومت کے چھوڑنے کے ایشو پہ جو ہے نا اکٹھے ہو گئے۔ کیا ان لوگوں کی آپس میں کوئی ملاقاتیں ہوئی تھی؟ کوئی ٹیلی فونک رابطے ہوئے تھے؟ ایسی کوئی چیز اب تک سامنے نہیں آ سکی، لیکن جو چیز سامنے آئی ہے وہ پس پردہ کچھ ہاتھ ایسے تھے جو کہ موجودہ وقت میں جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے ان کو گرانے کے چکر میں تھے۔ لیکن جنرل فیض صاحب ISI DG، جنرل باجوہ صاحب پاکستان آرمی چیف، اور پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں یہ سارے جتنے بھی یہ افواہیں پھیلی ہوئی تھی وہ ساری افواہیں دم توڑ گئی ہے، اور یہ بات جو ہے نا اب سٹرونگلی سامنے آ چکی ہے کہ پی ٹی آئی کی ہی حکومت ہوگی، عمران خان صاحب ہی جو ہے نا پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے، اور کوئی ایسی گیم نہیں چل رہی ہے اور نہیں چلنے دیں گے جس سے جو ہے نا پاکستان میں عدم استحکام پیدا ہو جائے۔ اور اصولاً بھی ایسا ہونا چاہیے، کیونکہ صرف پاکستان کی انٹرنلی جو سیاست ہے اس کی بات نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے سراؤنڈنگ میں جو سیاسی گہما گہمی چل رہی ہے، جیسے ایران اور امریکہ کے بیچ میں کتنی زیادہ کشیدگی چل رہی ہے، چائنا امریکہ، پاکستان کا انڈیا کے ساتھ کتنا زیادہ ایشو چل رہا ہے، سعودی عربیہ اور ایران کا بہت ہی ٹاپ لیول پہ کشیدگی چل رہی ہے، افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک، ادھر حالات کتنے زیادہ خراب ہے۔ ایسے وقت میں، ایسے حالات میں اگر پاکستان میں حقیقی کوئی پارٹی ہے جو پاکستان کو عدم استحکام ہونے سے بچا سکتی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، عمران خان کی حکومت ہے۔ کیونکہ باقی پارٹیز کو اگر دیکھا جائے، جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی صرف اور صرف سندھ تک محدود ہو کے رہ گئی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے، نون لیگ کی پارٹی جو ہے نا پنجاب میں ان کی حکومت بھی ہے، پنجاب میں جو ہے نا ان کی اکثریت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اندرونی طور پر نون لیگ پارٹی بالکل ختم ہو چکی ہے، اور کسی بھی وقت یہ بوچھال آ سکتا ہے اور نون لیگ کے بہت سے بندے نون لیگ کو چھوڑ سکتے ہیں۔ نون لیگ کی لیڈرشپ ایون یہاں تک کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر، یا جو آصف صاحب ہے، خواجہ آصف صاحب، شہباز شریف، حمزہ شہباز، نواز شریف، جو ٹاپ کی لیڈرشپ ہے وہ بھی جو ہے نا آپس میں اس طریقے سے ایک پچ پہ نہیں ہے۔ جو باقی پارٹیز ہے، جس طرح عوامی نیشنل پارٹی ہو گئی یا مولانا صاحب کی پارٹی ہو گئی، وہ تو ویسے بھی جو ہے نا بہت ہی چھوٹی پارٹیاں ہیں۔ تو اس ٹائم پہ جو انٹرنیشنلی حالات پیدا ہو چکے ہیں، تو ان حالات میں اگر کوئی پارٹی نیشنل وائڈ اور انٹرنیشنلی اچھا پلے کر سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی ہے، اور ہمارے فورسز ایجنسیز کو بھی اس چیز کا 100% علم ہے کہ اگر کوئی پارٹی حقیقت میں پاکستان کو عدم استحکام ہونے سے بچا سکتی ہے، اور اس کے علاوہ جو اگر ہمارے چیزیں چل رہی ہے نا، جو ہمارے اندرونی طور پر حالات خراب ہو چکے ہیں، اگر ان حالات سے جو ہے نا پاکستان کو نکال سکتی ہے تو صرف اور صرف یہی ایک پارٹی ہے۔ ادروائز جو دوسری پارٹیاں ہیں، پاسٹ میں جو ہے نا آلریڈی یہ چیزیں جو ہے نا ہر پاکستانی دیکھ چکا ہے کہ اپنے مقاصد کے لیے ان لوگوں نے، جس طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو حکومتیں مل چکی تھی، ان لوگوں نے پاکستان کے ہر ایسے ایشو کو، ہر ایسی بات کو جو ہے نا اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا، اپنے مقصد کو جو ہے نا ٹاپ پہ رکھا، اور پاکستان کے مقصد کو جو ہے نا بالائے طاق رکھا۔ پاکستان کو نقصان ہو کوئی ایشو نہیں، کوئی پرواہ نہیں ان کی نظر میں۔ تو جو پاکستان آرمی نے یا پاکستانی باقی ڈپارٹمنٹس نے یا جو بھی اسٹرانگ ہاتھ جو ہے پاکستان میں، ان لوگوں نے اگر اندرونی خانہ غلط راستے سے گیم کھیلنے کی کوشش کرنے والوں کو روکا ہے تو حق بجانب ہے وہ لوگ۔ اور کیونکہ پاکستان آرمی بھی پاکستان کی آرمی ہے، پاکستانی نیشنلٹی ہولڈرز ہے وہ لوگ،
ان کو حق پہنچتا ہے کہ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے وہ سیاست میں اس حد تک کردار ادا ضرور کرے کہ جس سے پاکستان کو عدم استحکام ہونے سے بچایا جا سکے اور ایسے لوگوں کو روکا جا سکے جو کہ پاکستان کو تباہی کی طرف لے کر جائے۔ تو ناظرین، جو باجوہ صاحب کی، جنرل فیض صاحب کی اور عمران خان صاحب کی میٹنگ ہوئی ہے تو اس میں بہت سی افواہیں دم توڑ چکی ہے، اور یہ جو ہے نا چیز سامنے آ چکی ہے کہ فی الحال حکومت جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کی ہی ہے، اور جو گیم کرنے والے بندے تھے، مولانا صاحب جیسے بندے یا نواز شریف صاحب یا بلاول بھٹو صاحب کی طرح یا زرداری صاحب کی طرح، وہ اپنے گیم میں اب تک ٹوٹل ناکام ہو چکے ہیں۔ ناظرین، شکریہ۔